ایپل کے فون میں خامی تلاش کریں اور لاکھوں ڈالرز کمائیں۔ آئی فون کمپنی ایپل نے ہیکرز کے لیے ڈیوائس میں خامی ڈھونڈنے کے لیے انعام کی پیشکش کی ہے۔ آئی فون کمپنی ایپل نے باضابطہ طور پر ایک اعلان کیا ہے کہ جو بھی شخص ایپل کے ڈیوائسز میں کوئی خامی دریافت کرے گا، اسے کمپنی کی جانب سے $1 million انعام دیا جائے گا۔ ایپل سیکیورٹی باؤنٹی کے نام سے منسوب یہ اسکیم آئی ٹی سیکیورٹی میں خامیوں کو سمجھنے اور کوشش کرنے کے لیے 2016 میں شروع ہوئی تھی۔ اس منصوبے کا ایک حصہ ایپل کی سیکیورٹی باؤنٹی صفحہ پر بھی واضح کیا گیا ہے۔ یہ مسائل ایپل آئی فون کے ساتھ ساتھ ایپل آئی پیڈ، ایپل لیپ ٹاپ، ایپل ٹی وی اور ایپل کی گھڑیوں میں سے کسی میں موجود ہو۔ ایپل کمپنی ہیکرز کو تقریباً 25,000 یورو سے لے کر 1,00,000 یورو تک انعام قیمت دے رہا ہے۔ اسمارٹ فون ایک بڑا مسئلہ۔ اس کے علاوہ ہیکرز کو ایپل کی جانب سے عوام میں عام کرنے سے پہلے اس مسئلے کا انکشاف کرنا ہوگا۔ ایپل کی جانب سے بڑی رقم کا موقع حاصل کرنے کے لیے ہیکرز کو نہ صرف ایپل کے لیے کافی معلومات فراہم کرنا ہوگی تاکہ وہ اس خامی کو دوبارہ سے قابل اعتماد اتصال کے بعد فوری طور پر پیش کر سکیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل ہم پاک نیوز سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کے آپشن پا کر بٹن دبائیں